15 شعبان کی رات میں ہمارے ملکوں میں جو ہمارے عجمی ملک ہیں اس میں وہ کچھ ہو رہا ہے جو نہ میرے نبی نے کیا نہ صحابہ نے کیا نہ تابعین نے کیا. عجیب و غریب عبادات گھڑ لی ہیں, عجیب و غریب اس کے اعمال بنا لیے ہیں اپنی طرف سے, اور مسجدیں بھری ہوتی ہیں اور روشنیاں لگی ہوتی ہیں اور آتش بازی ہو رہی ہوتی ہے. میرے نبی نے اس رات کی فضیلت بتائی, عمل کوئی نہیں بتایا. جیسے یہاں کوئی صلاۃ تسبیح کی جماعت کرا رہے ہوتے ہیں, کوئی اجتماعی تہجد پڑھ رہے ہوتے ہیں, کوئی دیگیں چڑھا رہے ہوتے ہیں, کوئی آتش بازی کر رہے ہوتے ہیں, تو وہ اس میں اتنا غلو ہو گیا ہے کہ یہ بھی ٹھیک نہیں. اور کچھ علماء نے اس کے رد میں اس کا اتنا انکار کیا ہے کہ اس رات کی کوئی فضیلت ہے ہی نہیں, یہ بھی ٹھیک نہیں. اس بیچ کا راستہ, اس رات کی فضیلت میں جتنی احادیث ہیں وہ ضعیف ہیں, لیکن اتنی کثرت سے ہیں کہ ان سب کا مل کر جمع ہو کر کم از کم وہ حسن لغیر ہی تک تو پہنچ جاتی ہیں. اور ابن عثیمین رحمۃ اللہ علیہ نے بھی یہ لکھا ہے کہ زیادہ تر سے زیادہ ان احادیث کے مجموعے سے, چونکہ اگرچہ ضعیف ہیں لیکن کافی زیادہ ہیں, تو وہ حسن لغیر ہی تک پہنچ جاتی ہیں. تو حسن لغیر ہی سے کوئی عمل ثابت نہیں ہوتا, عمل ثابت ہوتا ہے صحیح حدیث کے سے. ایک احادیث کی کثرت سے روایات, اور ایک امت کا عمل, کہ امت کا بہت بڑا طبقہ صدیوں سے اس رات کا اہتمام کر رہا ہے. لیکن کچھ عرصہ پہلے تک اہتمام تھا دن میں روزہ رکھنا, رات کو کوئی نوافل پڑھ لینا, کوئی دو چار زیادہ پڑھ لینا, لیکن اب یہ ڈھول تماشے جو اب شروع ہوا ہے اس کا تو کوئی وجود ہی کوئی نہیں ہے. تو اس رات کو اللہ تعالیٰ نے مبارک بنایا, اور حدیث پاک میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس رات میں ساری دنیا کے لوگوں کی بخشش فرماتا ہے سوائے پانچ آدمیوں کی, پانچ کے سوا سب اہل ایمان کی بخشش ہو جاتی, مشرک, المشرک پہلا مشرک, دوسرا مشاحن, مشاحن کیسے کہتے ہیں, دل میں بغض رکھنے والا, کینہ رکھنے والا, تیسرا مسبل ازارہ, اپنے پاجامے شلوار چادر کو ٹخنوں سے نیچے تک لے جانے والا, لیکن ایک شرط کے ساتھ کہ وہ تکبر کی وجہ سے ہو, سستی کی وجہ سے ہے, غفلت کی وجہ سے ہے. چونکہ جب آپ نے ایک مرتبہ اس کے بارے میں بات کی تو حضرت ابوبکر صدیق نے کہا, یا رسول اللہ میری چادر, عرب چادر باندھتے تھے جیسے ہمارے پنجاب کا لباس چادر تھا, اب وہ کم ہو گئے, ہماری تو بزرگ عورتیں بھی اور مرد بھی سب چادر باندھتے تھے, شلوار تو کسی کو پتہ ہی نہیں ہوتا تھا ہمارے بچپن میں. یہ تو پھر آہستہ آہستہ جب تعلیم آئی تو شلوار دیہاتوں میں بھی اور شہروں میں عام ہو گئی. تو اگر وہ اس لیے لٹکا رہا ہے کہ طبیعت میں تکبر ہے, پھر اس وعید کا وہ حقدار ہے. اگر ویسے اس کی نیچے جا رہی ہے تو میرا مالک ایسا, وہ تو ہے ہی رحیم و کریم, ہے ہی رحیم و کریم, ہے ہی رحیم و کریم, صرف شلوار نیچے لٹکانے سے وہ اتنی شدید سزا دے. اس اگر اس کے پیچھے تکبر ہے پھر ہے یہ, تکبر نہیں ہے تو انشاءاللہ وہ اس سے محفوظ ہوگا. تو اپنی چادر کو لٹکانے والا, لیکن بشرط تکبر, کتنے ہو گئے, عاق لوالدیہ, ماں باپ کا نافرمان,
نافرمان ایسا کہ دکھ دینے والا. چھوٹی موٹی اونچ نیچ تو ہر بچے سے ہو جاتی ہے, نہیں جن نے والدین کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیا ہو اور ان کو دکھ دے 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 کے ان کا سینہ چیر دیا ہو. چونکہ آپ کہتے ہیں پرزے پرزے کرنا کسی چیز کو, تو اپنے دکھ دے کر اپنی بدتمیزی کے ساتھ اس نے ماں باپ کا دل زخمی کر دیا ہو, ایک یہ نہیں معاف ہوتا. پانچواں مدمن خمرن, مسلسل شراب پینے والا, مستقل جو شراب کا عادی ہو, ان پانچ کو مؤخر کر دیا جاتا ہے. معافی نہیں ہونے کا مطلب یہ نہیں کہ اللہ تعالیٰ کبھی معاف نہیں کرے گا, معافی نہ ہونے کا مطلب یہ ہے کہ یہ پانچ ایسے گناہ ہیں کہ اس کی وجہ سے بخشش رک جاتی ہے. اگر وہ شرک سے نکل آئے, وہ کینہ سے نکل آئے, وہ تکبر سے نکل آئے, وہ والدین کی نافرمانی سے نکل آئے, شراب چھوڑ دے, تو ان کی بھی بخشش ہو جائے. جب کوئی توبہ کرے گا فوراً بخشش ہو جائے گی. نہ 15 شعبان کی ضرورت ہے, نہ لیلۃ القدر کی ضرورت ہے, نہ بیت اللہ جانے کے ساتھ توبہ کی شرط ہے. جہاں بھی وہ بیٹھ کے توبہ کرے گا, جس لمحے میں کرے گا, اسی وقت اس کی توبہ قبول ہوگی اور اللہ اس کے پچھلے سارے گناہوں کو معاف فرما دے گا. دن کا روزہ, رات کا قیام, زیادہ زیادہ اتنا. قیام سے مراد نوافل ہیں, کوئی گھر میں پڑھ لے, کوئی مسجد میں پڑھ لے. نوافل نفلی عبادات گھر میں ہی افضل ہوتی ہیں. میرے نبی سنتیں ہمیشہ گھر سے پڑھ کے آتے تھے, تہجد اپنے گھر میں پڑھتے تھے, مسجد میں نہیں پڑھتے تھے. سوائے اعتکاف کے آپ اپنے نوافل سنتیں سب گھر میں پڑھتے تھے اور مسجد میں صرف فرض آ کے ادا فرماتے تھے, اور اس کے بعد بیٹھنا ہوتا تھا تو بیٹھ جاتے تھے, اٹھنا ہوتا تھا تو اٹھ جاتے تھے. تو اعتدال اللہ کو ہر چیز میں پسند ہے. دنیا جو مختصر ہے اس میں کیسے پسند نہیں ہوگا؟ آخرت جیسے معاملے میں بھی اللہ ہم سے کہہ رہا ہے اعتدال امتن وسطا. ایسے عیسائیوں کی طرح ترک دنیا بھی نہ کرو, یہودیوں کی طرح دنیا کے پیچھے نہ پڑ جاؤ, حرص کے حلال بھی کماؤ, اپنے بچوں کو بھی دیکھو, اپنے فرائض کو بھی دیکھو جو دنیاوی ہیں, اور اللہ سے بھی اپنا معاملہ ٹھیک کرو اور درست کرو. بعد کے زمانے میں صحابہ کے بعد سے ہی ایک انتہا پسندی امت میں آئی. ساری ساری رات جاگنا, فلاں بزرگ تھے وہ رسے سے اپنے بالوں کو باندھ لیتے تھے کہ نماز پڑھتے پڑھتے جب نیند آئے اور جھٹکا لگے تو رسے سے بندھے ہوئے بالوں سے اس جھٹکے سے تکلیف ہو اور ان کی آنکھ کھل جائے اور پھر نفلوں میں شروع ہو جائے. ایک فلاں بزرگ تھے وہ اپنے آنکھوں میں نمک کا سرما لگاتے تھے تاکہ آنکھیں جل جائیں, وہ اس میں وہ جلن پیدا ہو جائے اور نیند اڑ جائے. یہ اس ایسے واقعات بھرے پڑے ہیں. فلاں بزرگ تھے انہوں نے 30 سال عشاء کے وضو سے فجر کی نماز ادا کی. یہ اپنی جگہ پہ بزرگی ہے, لیکن یہ بھائیو یہ دین ہم پیش نہیں کر سکتے. فلاں بزرگ تھے وہ 30 سال سے ستو کھا رہے تھے کہ روٹی کھانے اور ستو کھانے میں 70 دفعہ سبحان اللہ کا فرق پڑ جاتا ہے. تو روٹی کھائیں تو 70 دفعہ سبحان اللہ کم کہہ سکتے ہیں اور ستو کھائیں تو 70 دفعہ سبحان اللہ زیادہ کہہ سکتے ہیں. تو لہٰذا ان کا میں نے تو مجھے تو 30 سال ہو گئے, میں تو ستو کھا رہا ہوں, میں تو روٹی نہیں کھا رہا. یہ دین نہیں ہے, یعنی یہ وہ دین نہیں جو ہم انسانیت کو پیش کر سکتے. یہ تو لوگوں کو دوڑانے والی بات, یہ رہبانیت کی شکل ہے. یہ وہ دین نہیں جو ہم لوگوں کو پیش کریں گے تو وہ کہیں گے واہ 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 کیا دین ہے بھائی قبول کرو. یہ ایک قسم کا غلو آیا. میں ایک حدیث سناتا ہوں, بخاری شریف میں بھی ہے, مجھے اب ہر شے بھول گئی,
لیکن وہ ہے نہی الغلو, اس طرح کر کے آپ لوگ زیادہ جانتے ہوں گے جو پڑھ رہے ہیں کہ غلو سے نہیں. حدیث آپ کو سب کو یاد ہوگی کہ تین صحابہ آئے اللہ کے نبی کے گھر اور پوچھا کہ اللہ کے نبی رات کیسے گزارتے ہیں. تو گھر والوں نے کہا سوتے بھی ہیں, جاگتے بھی ہیں, کھاتے بھی ہیں. تو وہ تینوں آپس میں کہنے لگے وہ تو نبی ہیں, سوئیں بھی تو کوئی بات نہیں اور شادی ہے کوئی بات نہیں, ہم تو نبی نہیں, ہمیں تو کچھ کرنا چاہیے. ایک نے کہا کہ میں ساری زندگی روزہ نہیں چھوڑوں گا, ایک نے کہا کہ میں ساری زندگی سوؤں گا نہیں, ایک نے کہا میں ساری زندگی شادی نہیں کروں گا. تو دیکھنے میں تو واہ واہ کیا بڑی بزرگی ہے بھائی, بڑے بزرگ ہیں. ہمارے نبی کو پتہ چلا, آپ نے تینوں کو بلا لیا کہ تم مجھ سے زیادہ اللہ سے ڈرنے والے ہو, میں تم سے انا اتقاکم یا اخشاکم, الفاظ آپ لوگ کو زیادہ یاد ہوں گے لیکن مفہوم میں صحیح پیش کر رہا ہوں. آپ نے کہا میں تم سے زیادہ اللہ کو جانتا ہوں, تم سے زیادہ اللہ سے ڈرتا ہوں, میں سوتا بھی ہوں, میں کھاتا بھی ہوں, میں روزے بھی رکھتا ہوں, میں چھوڑ بھی دیتا ہوں, میری بیویاں بھی ہیں, میں اپنی بیویوں کے پاس بھی جاتا ہوں. تم دین میں غلو سے بچو, پہلے امتوں کو ہلاک کر لیا دین میں غلو. دنیا میں غلو یعنی انتہا پسندی, ایکسٹریمسٹ ہونا, دنیا ہو یا دین ہو دونوں میں اعتدال بچو, اللہ تعالیٰ کو پسند ہے.